अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। पिछली वीडियो में हमने सुना था हसन मानो को किस तरह से खजाना मिला और अब वो किस तरह से इसका यूज़ करने वाली है। ये अब इस अगली वीडियो में मुलाहजा कीजिए। हसन मानो ने इस खुदा दा दौलत को खुदा की राह में खर्च करने के लिए एक आलीशान मुसाफिर खाना बनवाया। जिस मुसाफिर का गुज़र शाह आबाद से होता वो इसी मुसाफिर खाने में ठहराया जाता और हसन मानो इसे खाना कपड़ा और नकद रकम देकर रुखसत करती। मुसाफिरों की ज़बानी ये बात दूर दूर के शहरों और मुल्कों में फैल गई। शाह आबाद में एक लड़की ऐसी सखावत करती है कि बंदे का सर एहसान से झुका देती है और अपनी मीठी मीठी बातों से हर बशर को अपना गुलाम बना लेती है। इसके नौकर हर मुहताज गरीब को रुपयों और अशरफियों से नहाल कर देते हैं। हसन बानो का चेहरा सुनकर दूर दूर के मुल्कों के रईसज़ादे और शहजादे वहां आते और इनसे कई एक शादी के ख्वाहिशमंद भी होते, लेकिन हसन बानो इतनी जल्द शादी ना करना चाहती थी। इसने अपनी दाई से मशवरा किया और इसके बाद 7 सवालों पर मुश्तमिल एक सवालनामा अपनी हवेली के दरवाजे पर लटका दिया और ऐलान कर दिया कि हसन बानो की शादी इसी से होगी जो इन 7 सवालों के जवाब लेकर आएगा। हसन बानो की सखावत, हुस्न जमाल और 7 सवालों का चर्चा रफ्ता रफ्ता शहर ख्वारज़म में पहुंचा। वहां के एक बादशाह का एक बेटा था जिसका नाम मनीर शामी था। जब इसने हसन बानो की सखावत और खूबसूरती का जिक्र सुना तो उसको देखने का शौक दिल में पैदा हुआ। इसने एक मुसव्वर को अशरफियों की 2 थैलियां देकर कहा कि शाह आबाद जा और जिस तरह भी हो सके हसन बानो की तस्वीर बना ला। मुसव्वर ने कहा यह काम इतना आसान ना होगा, इसको कई महीने लग सकते हैं। मुनीर शामी ने कहा चाहे जितना वक्त और पैसा खर्च करो परवाह नहीं, बस मेरा ये काम कर दे। मुसव्वर आदाब जा लाकर रुखसत हुआ। हसन बानो के कितने ही नौकर मुसाफिरों की खिदमत के वास्ते मुकर्रर थे। वो मुसाफिरों की खूब तवाज़ा करते और जब वो रुखसत होने लगते तब हसन बानो के पास लाते। वो इनका हाल दरियाफत करती और खर्च देकर रुखसत करती। इसी सूरत से मुसव्वर को भी वो लोग हसन बानो के पास ले गए। इसने एक पर्दा डालकर इसे अपने पास बुलाया और पर्दे के पीछे से इसका हाल दरियाफत किया। मुसव्वर ने अर्ज की, हजूर गुलाम की ये आरजू है कि बाकी उम्र आपके ज़ेरे साया बसर करे। हसन बानो ने दरियाफत किया, तुम्हें कोई हुनर भी जानते हो? मुसव्वर ने अर्ज किया, मैं मुसव्वरी का काम ऐसा जानता हूँ कि पानी में अक्स देखकर जिसकी तस्वीर चाहूँ बना डालूँ। इसकी बात सुनकर हसन बानो ने इसे मुलाजम रख लिया और कुछ दिनों के बाद हसन बानो के दिल में अपनी तस्वीर बनाने का शौक पैदा हुआ। इसने मुसव्वर को बुलाया और कहा, आज तुम्हारे हुनर का इम्तहान है, क्या तुम बगैर देखे मेरी तस्वीर बना सकते हो? मुसव्वर ने कहा, आप अपनी छत पर चढ़े और एक तश्त पानी से भरवा कर नीचे सहन में रख लें। इसके बाद ऊपर से इस पानी में अपना अक्स देखें। मुझे एक झलक भी मिल गई तो आपकी तस्वीर बना दूंगा। हसन बानो ने मुसव्वर की हदायत पर अमल किया। मुसव्वर पानी में हसन बानो का अक्स देखकर घर चला आया। इसने हसन बानो की एक की बजाय 2 तस्वीरें बनाई। एक अपने पास रखी, दूसरी हसन बानो की खिदमत में पेश की। हसन बानो ने तस्वीर को बहुत पसंद किया और मुसव्वर को बहुत सा इनाम देकर रुखसत किया। मुसव्वर ने ख्वारज़म पहुंचकर हसन बानो की तस्वीर शहजादा मनीर शामी के हवाले की। इसने देखा तो देखता ही रह गया। दिल में इरादा कर लिया कि मैं शादी करूंगा तो हसन बानो से ही करूंगा। ये ठान कर एक रोज़ आधी रात के वक़्त घर से निकला और फ़कीरों का सा हाल बनाकर शाहबाद की तरफ चल दिया। तरह तरह की सोबतें झीलता हुआ बालाखर वो शाहबाद पहुंच गया। हसन बानो के नौकरों ने इसकी खातर मज़ारत करना चाही, लेकिन इसने किसी खाने को मुंह न लगाया और ना मुंह से कोई बात की। नौकरों ने यह खबर हसन बानो को पहुंचाई। हसन बानो ने इसे अपने पास बुलवाकर पर्दे की ओट से पूछा,
اے مسافر، تو کھانا بھی نہیں کھاتا اور پیسے بھی نہیں لیتا، اس کی کیا وجہ ہے؟ منیر شامی نے جواب دیا، دولت میرے پاس بھی بہت ہے، میں خوارزم کا شہزادہ منیر شامی ہوں اور تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ حسن بانو نے کہا، اے شہزادے، اب تک تجھے معلوم ہو چکا ہوگا میں اسی شخص سے شادی کروں گی جو میرے 7 سوالوں کے جواب لا دے۔ منیر شامی نے جوش بھر کر کہا، بھلا بتاؤ وہ کون کون سے سوال ہیں؟ حسن بانو بولی، پہلا سوال یہ کہ ایک شخص کہتا پھرتا ہے ایک بار دیکھا ہے، دوسری بار دیکھنے کی ہوس ہے، اس کا جواب دے کر اس بات کا مطلب کیا ہے؟ شہزادے نے پوچھا، یہ کون شخص ہے اور کب سے یہ بات کہتا ہے؟ حسن بانو ہنس دی اور بولی، کیا خوب، کیا میں جانتی تو تجھ سے کیوں پوچھتی؟ شہزادہ سوچ میں پڑ گیا اور بولا، اب میں کیا کروں، یہ عجیب سوال ہے، نہ بات کہنے والے کا پتہ ہے نہ اس کے شہر کی خبر، جاؤں تو جاؤں کہاں؟ آخر اس نے حسن بانو سے کہا، مجھے 1 برس کا وقت دے دے، میں تیرے سوال کا جواب لے کر ہی آؤں گا۔ حسن بانو نے کہا، ٹھیک ہے، میں تیری واپسی کا انتظار کروں گی۔ منیر شامی شاہ آباد سے چلا گیا تو اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کس طرف جائے اور کس طرف نہ جائے، کبھی اپنے آپ ہی ہنسنے لگتا ہے اور کبھی رو پڑتا، دیوانوں اور پاگلوں کی طرح ادھر ادھر چکر لگاتا رہا۔ ایک اکیلے منیر شامی کا ہی یہ حال نہیں تھا، اس سے پہلے نہ جانے کتنے شہزادے اور وزیر زادے حسن بانو سے شادی کی خواہش ظاہر کر چکے تھے اور اس کے سوالوں کے چکر میں پھنس کر رہ گئے تھے، نہ جانے کتنوں نے کوشش کی تھی مگر کوئی بھی کسی ایک سوال کا جواب نہیں لا سکا۔ منیر شامی حسن بانو کی تصویر بغل میں دبائے جنگل جنگل بگولے کی مانند پھرتا تھا، لیکن کہیں مطلب کا کھوج نہ پاتا تھا۔ اسی طرح پھرتے پھراتے یمن کے ایک جنگل میں جا نکلا اور کسی درخت کے نیچے بیٹھ کر اپنی قسمت پر آنسو بہانے لگا۔ اتفاق سے حاتم بھی اس روز اس جنگل میں شکار کھیلنے آیا تھا۔ منیر شامی کی آہوزاری کی آواز اس کے کانوں میں پڑی تو اس نے اپنے ساتھیوں سے کہا، جا کر خبر لاؤ یہ کون مصیبت کا مارا ہے جو جنگل میں تنہا بیٹھا یوں رو رہا ہے۔ ساتھی گئے اور خبر لائے کہ ایک خوبصورت نوجوان فقیرانہ حال کیے ایک درخت کے نیچے بیٹھا رو رہا ہے، نہ کسی کی طرف دھیان کرتا ہے اور نہ کسی کے سوال کا جواب دیتا ہے۔ حاتم خود منیر شامی کے پاس پہنچا اور بولا، اے نوجوان، تجھ پر ایسی کیا مصیبت پڑی جو تیری یہ حالت ہو رہی ہے؟ منیر شامی نے جو سر اٹھا کر دیکھا تو ایک بادشاہ کو اپنے سامنے کھڑا پایا۔ حاتم کی شان اور جلال دیکھ کر اس کی کچھ ڈھارس بندھی۔ اس نے درد بھرے لہجے میں کہا، حوصلہ کہاں سے لاؤں میں اپنی داستان سناؤں، پھر ایسا کون ہے جو میرے دکھ کا علاج کر سکے؟ اس پر حاتم نے کہا، اے نوجوان، تسلی رکھ اور اپنا حال مجھ سے کہہ، میرا نام حاتم طائی ہے، میں خدا واسطے دوسروں کی مدد کرتا ہوں، اگر تجھے دنیا کی دولت درکار ہے تو وہ لے لے، کسی دشمن نے ستایا ہے تو اس کو میرے سامنے کر دے، میں تجھے اس سے نجات دلا دوں گا، کسی سے شادی کی خواہش ہے تو میں اس کی بھی تدبیر کرنے کو تیار ہوں، اور کچھ اور درکار ہے تو بلا جھجک کہہ۔ حاتم طائی کی ان باتوں کو سن کر منیر شامی کو حوصلہ ہوا تو اس نے اپنی ساری داستان کہہ سنائی۔ اس کے بعد حسن بانو کی تصویر نکال کر اس کے سامنے رکھی اور کہا، اے حاتم، اب تو خود ہی بتا، اس کے بغیر میں کیسے جیوں؟ حاتم طائی نے کہا، اتنا بے تاب نہ ہو، صبر سے کام لے، میں تیری مدد کروں گا۔ اس طرح تسلی دے کر حاتم اسے اپنے ساتھ محل لایا، نہلا دھلا کر پوشاک بدلوائی، کھانا کھلایا، 2-4 روز تک اپنے پاس رکھا اور پھر امیروں وزیروں کو کاروبار سلطنت ٹھیک طور سے انجام دینے اور مسافروں محتاجوں غریبوں کی امداد کرتے رہنے کی تاکید کر کے منیر شامی کو ساتھ لے کر شاہ آباد کی طرف روانہ ہوا۔ جب حاتم طائی شاہ آباد پہنچا تو حسن بانو کے نوکروں نے مہمان سرا میں ٹھہرا کر طرح طرح کے کھانے سامنے لا رکھے
اور عرض کی، اشرفیہ روپے جس قدر درکار ہے حاضر ہے۔ حاتم طائی نے جواب دیا، میاں میں روٹی اور اشرفیوں کا محتاج نہیں، خدا کا دیا ہوا میرے پاس بہت کچھ ہے، میں تو حسن مانو کے سوال کا جواب پورا کرنے آیا ہوں۔ خادموں نے جا کر عرض کی، حاتم طائی 7 سوال پورے کرنے کا عزم رکھتا ہے اور منیر شامی اس کے ساتھ ہے۔ حسن مانو نے ان دونوں کو بلوایا۔ حاتم طائی نے حسن مانو سے کہا کہ اپنے سوال بیان کر اور ساتھ ہی یہ وعدہ کرو کہ اگر ان سوالوں کو پورا کرو تو منیر شامی سے ہی شادی کرو گی۔ یہ سن کر حسن مانو ہنسی اور کہا، آج تک جتنے آئے ہیں وہ خود مجھ سے شادی کے خواہشمند آئے ہیں، پہلا شخص ہے جو میرے سوال اس لیے پورے کرنا چاہتا ہے کہ میں کسی اور سے میری شادی کرا سکے۔ ان میں سے تو کوئی بھی کامیاب نہ ہو سکا، دیکھتے ہیں کہ تم یہ کارنامہ کرتے ہو کیسے۔ خیر میں وعدہ کرتی ہوں اگر تم نے میرے سوالوں کے جواب لا دیے تو منیر شامی سے شادی کر لوں گی۔ اب سنو، پہلا سوال یہ ہے کہ ایک شخص کہتا پھرتا ہے ایک بار دیکھا ہے، دوسری بار دیکھنے کی ہوس ہے، اس کی خبر لاؤ کون ہے اور کہاں سے آیا ہے۔ تو اس نے ایسا کیا دیکھا ہے جس کے دوبارہ دیکھنے کی ہوس ہو، پہلے اس کو پورا کرو پھر دوسرے کی فکر کرنا۔ حاتم طائی نے منیر شامی کو حسن مانو کے پاس چھوڑا اور کہا کہ یہ میرا بھائی ہے، جب تک میں واپس نہ آؤں اس کا خیال رکھنا۔ خود وہ حسن مانو کے پہلے سوال کا جواب لانے کے لیے روانہ ہوا، لیکن دل میں سوچتا تھا کہ بات کہنے والے کا نہ کوئی پتہ ہے نہ ہی کوئی نشان، اب میں کدھر جاؤں اور کس سے پوچھوں۔ بہرحال خدا پر بھروسہ کر کے چلتا گیا۔ ایک جنگل میں پہنچا تو کیا دیکھتا ہے، ایک بھیڑیا ایک ہرنی کو شکار کرنا چاہتا ہے۔ حاتم کو ہرنی پر رحم آیا اور اس کے قریب جا کر بھیڑیے کو للکار کر کہا، اے نابکار، کیا کرتا ہے، یہ بچے والی ہے، خبردار اس کا بال بھی بیکا ہوا تو میں تجھے زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ بھیڑیا حاتم کی للکار سن کر ڈر گیا اور اس کی طرف دیکھ کر کہنے لگا، شاید تم حاتم طائی ہو جو ایسے اس کے آڑے آئے ہو اور مجھے مار ڈالنے پر کمر بستہ ہو۔ حاتم نے جواب دیا، ہاں میں حاتم طائی ہوں۔ بھیڑیے نے کہا، تمہارے بارے میں یہ بات ہر جگہ مشہور ہے، تم ہر مخلوق کے ساتھ احسان کرتے ہو، لیکن یہ تو بتاؤ کہ میرا شکار میرے منہ سے کیوں چھڑایا؟ اللہ نے میری خوراک اسی طرح مقرر کی ہے، اگر میں شکار نہ کروں تو زندہ کیسے رہوں؟ حاتم نے کہا، میں مانتا ہوں، لیکن اس ہرنی کے بچے بہت چھوٹے ہیں، بہتر ہوگا تم اس کی جگہ کسی اور طریقے سے پیٹ کی آگ بجھا لو۔ بھیڑیے نے کہا، وہ طریقہ کیا ہوگا تم ہی مجھے بتاؤ۔ حاتم نے اپنے تھیلے سے گوشت کا ایک ٹکڑا نکالا اور بھیڑیے کے سامنے ڈال کر کہا، لے اپنا پیٹ بھر لے اور اس ہرنی کو چھوڑ دے۔ ہرنی تو حاتم کو دعائیں دیتی ہوئی ایک طرف کو چلی گئی اور بھیڑیا گوشت کھانے میں مشغول ہو گیا، لیکن ساتھ ہی ساتھ حیرانی کے ساتھ حاتم کی طرح دیکھتا بھی جاتا تھا۔ گوشت کھا کر اس نے کہا، اے حاتم، ایسی کیا مصیبت پڑی کہ جو اپنا ملک چھوڑ کر اس جنگل میں چلے آئے؟ حاتم طائی نے منیر شامی کا سارا حال کہہ سنایا اور بتایا کہ میں نے حسن بانو کے 7 سوال پورے کرنے کا عہد کیا ہے، اب پہلے سوال کا جواب معلوم کرنے نکلا ہوں۔ وہ سوال یہ ہے کہ ایک شخص کہتا ہے ایک بار دیکھا ہے، دوسری بار دیکھنے کی ہوس ہے، اب پتہ نہیں وہ کون شخص ہے، اس نے کیا دیکھا اور کہاں رہتا ہے۔ یہ سن کر بھیڑیے نے کہا، اے حاتم، میں اس جگہ کو جانتا ہوں، اس کا نام دشت حویدہ ہے، جو شخص وہاں جاتا ہے یہی آواز سنتا ہے۔ حاتم نے پوچھا، دشت حویدہ کہاں ہے؟ بھیڑیا بولا، یہاں سے مشرق کی سمت جاؤ، 3 دن کے سفر کے بعد 2 راستے ملیں گے، تم بائیں ہاتھ کا راستہ چھوڑ کر دائیں ہاتھ کی طرف ہو لینا، وہاں پہنچو گے تو اپنا مدعا حاصل کرو گے۔ یہ سن کر حاتم وہاں سے چل دیا۔ تھوڑی ہی دیر گیا ہوگا کہ اچانک ایک طرف سے ایک سیاہ سانپ نمودار ہوا اور حاتم کو ڈس لیا۔ حاتم تڑپ کر گرا اور اس کا جسم اینٹنے لگا۔ سانپ کا زہر تیزی سے چڑھتا جا رہا تھا، اتنے میں ایک گدڑ کا اس طرف سے گزر ہوا، اس نے حاتم کو تڑپتے دیکھا تو اسے گھسیٹ کر اپنے بھٹ میں لے گیا۔ اس کی مادہ نے دیکھا کہ گدڑ ایک تڑپتے ہوئے شخص کو لے کر آیا ہے
تو حیران ہو کر بولی، یہ کسے لے آئے ہو؟ کون ہے یہ نوجوان؟ گدڑ نے کہا، میں نے اپنے بزرگوں سے سنا تھا کہ ایک روز جنگل سے حاتم کا گزر ہوگا اور وہ ایک بچوں والی ہرنی کو ایک بھیڑیے کا شکار بننے سے بچائے گا، پھر جنگل میں سب سے زہریلا سانپ اسے ڈس لے گا، وہ اسی درخت کے نیچے گرے گا، جو بھی اس کی مدد کرے گا وہ اپنے قبیلے کا بادشاہ بنے گا۔ مجھے یقین ہے یہ حاتم وہی ہے، اگر میں اس کی جان بچا سکا تو قبیلے کی بادشاہی میرے حصے میں آئے گی۔ مادہ نے کہا، وہ سب تو ٹھیک ہے، لیکن تم اس کی جان کیسے بچاؤ گے؟ اس سانپ کے کاٹے کا علاج تو اس کے سوا کسی کے پاس نہیں۔ گدڑ نے کہا، ایک دفعہ میں نے سانپوں کے بادشاہ کو ایک سپیرے سے بچایا تھا، اس کے پاس جاتا ہوں، وہ کہے گا تو میں جس سانپ نے حاتم کو ڈسا ہے خود ہی آ کر اس کا زہر چوس لے گا۔ یہ کہہ کر گدڑ سانپوں کے بادشاہ کے پاس پہنچا اور اسے تمام کہانی کہہ سنائی۔ سانپوں کے بادشاہ نے فوراً حاتم کو ڈسنے والے سانپ کو طلب کر کے حکم دیا کہ وہ ابھی جائے اور حاتم کے جسم سے زہر چوس لے۔ سانپ نے کہا، زہر تو میں چوس لوں گا، لیکن حاتم تب تک چلنے پھرنے کے قابل نہیں ہوگا جب تک پریروں کا بھیجا اس کے زخم پر نہیں لگایا جائے گا۔ گدڑ نے پوچھا، یہ پریرو کون سا جانور ہے؟ سانپ نے بتایا، یہ پریرو ایک ایسا جانور ہے جس کا سر عورت کی طرح اور جسم مور کی طرح ہوتا ہے، مائع سندان کے جنگل کے علاوہ کہیں نہیں ملتا۔ سانپوں کے بادشاہ نے کہا، وہ تو سب ٹھیک ہے، لیکن بدبخت، یہ تو بتا تو نے اس حاتم جیسے نیک مرد کو کیوں ڈسا؟ سانپ نے شرمندگی سے سر جھکا کر کہا، جس جگہ سے حاتم گزر رہا تھا اس کے قریب ہی میری مادہ نے انڈے دیے ہوئے تھے، مجھے ڈر ہوا کہیں وہ انہیں کچل نہ دے، اس لیے میں نے اسے ڈسا۔ اگر مجھے معلوم ہوتا کہ یہ نوجوان حاتم ہے تو کبھی ایسا نہ کرتا، کیونکہ وہ تو کسی جاندار کو بے وجہ نقصان نہیں پہنچاتا۔ سانپوں کے بادشاہ نے کہا، اب تم میرے دوست گدڑ کے ساتھ جاؤ، پہلے حاتم کا زہر چوسو، پھر پریروں کا شکار کرنے میں اس کی مدد کرو۔ گدڑ سانپ کو لے کر اپنے بھٹ میں آیا۔ سانپ نے حاتم کے جسم سے اپنا زہر چوس لیا اور اس کے بعد وہ اور گدڑ مائع سندان کے جنگل کی طرف روانہ ہوئے اور 7 دن کے بعد پریروں کا بھیجا لے کر واپس آئے۔ تب تک گدڑ کی مادہ حاتم کی دیکھ بھال کرتی رہی۔ بھیجا حاتم کے زخم پر لگایا تو وہ فوراً صحت یاب ہو گیا۔ حاتم تائی نے گدڑ سے کہا، تم نے مجھ پر بڑا احسان کیا ہے، اب بتاؤ میں تمہیں اس کا کیا صلہ دوں؟ گدڑ نے کہا، میرے بزرگوں کا کہا تھا کہ جو بھی حاتم کی مدد کرے گا وہ ایک دن اپنے قبیلے کا بادشاہ بنے گا، میں نے جو کچھ کیا اسی غرض سے کیا۔ حاتم نے کہا، ایک انسان کی جان کے بدلے ایک قبیلے کی بادشاہی کی کیا وقت ہے؟ تمہارا احسان اس سے بہت بڑا ہے، تم مجھے بتاؤ میں تمہارے لیے کیا کر سکتا ہوں؟ گدڑ نے کہا، اگر کچھ کرنا ہی چاہتے ہو تو پھر ایک کام کر دو، یہاں سے کچھ لگڑ بگڑوں کا ایک جوڑا رہتا ہے، وہ ہر سال ہمارے قبیلے پر حملہ آور ہوتا ہے اور ہمارے بچوں کو کھانے کی کوشش کرتا ہے، بہت سے معصوم بچے مارے جاتے ہیں، اگر ہو سکے تو ہمیں اس سے نجات دلا دو۔ حاتم نے کہا، تم مجھے ان کے رہنے کی جگہ دکھا دو، میں کوشش کروں گا ان کی جان بھی نہ جائے اور تمہاری جان بھی چھوٹ جائے۔ گدڑ اسے ساتھ لے کر اس جگہ گیا جہاں لگڑ بگے رہتے تھے۔ حاتم تائی ایک طرف بیٹھ گیا، تھوڑی دیر بعد لگڑ بگوں کا جوڑا وہاں آیا۔ حاتم کو وہاں بیٹھا دیکھ کر نر نے للکار کر کہا، اے نوجوان، تو کون ہے اور یہاں کیا کر رہا ہے؟ تیرے بیٹھے رہنے کی جگہ نہیں، اگر تو اپنی خیریت چاہتا ہے تو الٹے پاؤں یہاں سے چلا جا، نہیں تو ابھی تیری تکا بوٹی کر دیں گے۔ حاتم نے مسکرا کر کہا، اے نادانو، مجھ سے اتنا کیوں ڈرتے ہو؟ مجھ سے تجھے کوئی تکلیف یا نقصان نہیں پہنچے گا۔ لگڑ بگے نے کہا، ہمیں تمہاری بات پر اعتبار نہیں، تم فوراً یہاں سے چلے جاؤ ورنہ مارے جاؤ گے۔ حاتم نے کہا، جب تک تم وعدہ نہ کرو کہ آئندہ گدڑوں کے قبیلے پر حملہ نہ کرو گے میں یہاں سے نہیں جاؤں گا۔ یہ سن کر لگڑ بگوں کو بہت غصہ آیا، وہ حاتم پر حملہ آور ہوئے۔ حاتم نے ایک طرف ہو کر ان کا حملہ خالی کر دیا اور کہا،
मैं तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता, अब भी वक्त है, मेरी बात मान जाओ। लगड़बगे कुछ सुनने पर तैयार ना थे। उन्होंने एक दफा फिर हमला किया। मजबूर होकर हातिम ने जवाबी वार किया और इनके दांत तोड़ डाले। दूसरी मरतबा हमला किया तो इनके नाखून काट डाले। अब लगड़बगे इस काबिल न थे कि किसी का शिकार कर सके। लगड़बगों ने अपना ये हाल देखा तो रोने लगे और हातिम से कहा, इससे तो बेहतर है तुम हमें मार डाल दे। अब हम शिकार कैसे करेंगे, अपना पेट कैसे भरेंगे। इनकी बात सुनकर हातिम का अफसोस मिलने लगा, लेकिन इसी वक्त गिद्दड़ ने सामने आकर कहा, ऐ हातिम, फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं, इसका पेट भरना हमारी जिम्मेदारी है। जब तक ये जिंदा रहेंगी हम इन्हें खाना पहुंचाते रहेंगे। ये सुनकर हातिम भी खुश हुआ और लगड़बगे मुतमिन हो गए। हातिम गिद्दड़ को लेकर इनके कबीले के पास आया। जब कबीले वालों ने सुना कि गिद्दड़ की बदौलत इसकी जान लगड़बगों से छूट गई, वो तो सब बहुत खुश हुए। उन्होंने गिद्दड़ को अपना बादशाह बना लिया और इस तरह बुजुर्गों की पेशगोई पूरी हुई। इसके बाद हातिम ने गिद्दड़ से दश्ते हवेदा की तरफ जाने वाले रास्ते की बाबत दरियाफ्त किया। गिद्दड़ ने कहा, जो रास्ता तुम्हें भेड़िए ने बताया था वही ठीक है। दाईं तरफ वाला रास्ता बहुत तवील है, इस पर तो कई महीने लग जाएंगे। बाईं तरफ वाला रास्ता मुख्तसर है, लेकिन इस पर रीछों का जंगल पड़ता है, वहां से गुजरना बहुत मुश्किल है। हातिम ने दिल में सोचा कि बाईं तरफ वाले रास्ते से ही चलते हैं। जानवरों की जुबानी तो समझता हूँ, मुझे जानवरों की जुबान तो आती ही है। रीछों से बात करके इन्हें राजी कर लूंगा। ये सोचकर वो रवाना हुआ। 3 दिन बाद जब इस दुराहे पर पहुंचा तो बाईं तरफ वाले रास्ते पर हो लिया। कुछ दूर गया कि रीछों के एक गोल ने इसे घेरे में ले लिया। हातिम ने इनसे कहा, मुझे अपने बादशाह के पास ले चलो। रीछों ने जब हातिम को अपनी जुबान में बात करते सुना तो बहुत हैरान हुए और इसे अपने बादशाह के पास ले गए। बादशाह ने हातिम को देखा तो खुश हो कहा, मैं कितने अरसे से तुम्हारी ही राह देख रहा था। बुजुर्गों ने कहा है कि मेरी बेटी की शादी हातिम से होगी। वो एक दिन खुद चलकर यहाँ आएगा। अब मैं अपनी बेटी से तुम्हारी शादी करवाऊंगा। हातिम ये सुनकर बहुत हैरान हुआ और बोला, ऐसा कैसे मुमकिन है? मैं इंसान और वो हैवान की शादी कैसे हो सकती है? रीछों का बादशाह ये सुनकर हंसा और बोला, ऐसी बातों का कोई फायदा नहीं। अगर मेरी बेटी से शादी पर तैयार ना हुए तो यहाँ से कभी ना जा सकोगे। हातिम ने एक और हीला किया, ऐ बादशाह, मैं एक मामूली इंसान हूँ और तुम्हारी बेटी शहजादी है, और एक शहजादी से एक आम इंसान का भला क्या जोड़। रीछों के बादशाह ने कहा, इधर उधर की बातें ना बनाओ। मैं जानता हूँ तुम भी यमन के बादशाह हो और मेरी बेटी के साथ तुम्हारा खूब जोड़ रहेगा। इतने में शोर उठा। रीछों की शहजादी भी इसी तरफ आ रही है। थोड़ी देर बाद शहजादी दरबार में दाखिल हुई। हातिम ये देखकर हैरान रह गया। वो कोई रीछनी ना थी, बल्कि एक नहायत ही हसीन और जमील लड़की थी। इसने हैरत से रीछों के बादशाह की तरफ देखा। बादशाह समझ गया कि इसके जहन में क्या सवाल उभर रहे हैं। हंस कर बोला, अरे बेवकूफ़, ये मेरी हकीकी नहीं बल्कि मुंह बोली बेटी है। इसके माँ बाप के मुझ पर बहुत से एहसानात थे। ये छोटी सी थी, इसका इंतकाल हो गया। बचपन ही से मैंने इसे पाला है और इसे बहुत प्यार करता हूँ, इसलिए मेरी बेटी है और रीछों की शहजादी कहलाती है। अब बताओ, इससे शादी करोगे या नहीं? अब हातिम के पास इनकार का कोई जवाब ना था, लेकिन इसने फिर भी कहा, मैं ज़रूर शादी कर लेता, लेकिन मैं घर से किसी मुसीबत ज़्यादा की मदद के लिए निकला हूँ। जब तक वो काम नहीं कर लेता अपने बारे में कुछ नहीं सोच सकता। मैंने इससे वादा किया हुआ है। रीछों के बादशाह और शहजादी ने इसके मुंह से मुनीर शामी की दास्तान और हसन बानो के 7 सवालों का अहवाल सुना। रीछों के बादशाह ने कहा, यह तो मुझे मालूम था कि हातिम नहायत जवान मर्द और दरिया दिल है, लेकिन एक अजनबी की खातिर इतनी मुश्किल काम करने पर राजी हो जाएगा, ये तो मेरे गुमान में भी ना था। तुम वाकई इस बात के मुस्तहक हो कि रीछों की शहजादी तुम्हारी दुल्हन बने, मगर ये भी ज़रूरी है कि तुम अपना वादा पूरा करो।
समझ में नहीं आता इस उलझन का क्या हल होगा। रीछों की शहजादी ने कहा, अगर तुम वादा करो अपना काम पूरा करने के बाद यहाँ वापस आकर मुझसे शादी करोगे तो मैं बाखुशी इसका इंतज़ार करूँगी। हातिम ने वादा किया। रीछों के बादशाह और शहजादी ने खुशी खुशी इसे रुखसत किया। जाने से पहले रीछ की बेटी ने एक मोहरा इसके हवाले किया और कहा, ए हातिम, ये मोहरा हमेशा अपने पास रखना। इसकी खासियत ये है, जिसके पास ये मोहरा होता है वो ना आग में जलता है ना ही पानी में डूबता है और कोई जहर इस पर असर नहीं करता। अब जाओ, तुम्हें खुदा को सौंपा। हातिम ने इसका शुक्रिया अदा किया और कहा, खुदा ने चाहा तो मैं जल्द ही वापस आकर तुमसे शादी करूँगा। ये कहकर वहाँ से रुखसत हुआ। रीछों का एक दस्ता जंगल की आखिरी हद तक इसे छोड़ने के लिए आया। जंगल से चंद दिन की मुसाफर के बाद हातिम एक रेगिस्तान में पहुंचा, जहाँ ताने पानी का निशान तक न था। जहाँ तक नजर जाती रेत ही रेत नजर आती। बहरहाल हातिम अल्लाह का नाम लेकर आगे बढ़ता रहा। सफ़र के दौरान एक रोज़ एक पहाड़ जैसा अस्तहा इसके सामने आ गया। हातिम ने बचकर निकलना चाहा, मगर अस्तहे ने ज़ोर से अपना सांस अंदर की तरफ खींचा। हातिम ने कदम जमाने की बहुत कोशिश की, मगर हवा के ज़ोर से सिरकता हुआ अस्तहे के मुंह में जा पड़ा। अस्तहे ने इसे सालम निगल लिया। हातिम ने सोचा, ये खूब हुई, अब भला मैं इस अस्तहे के पेट से निकलूं तो कैसे निकलूं। वो तो रीछ का दिया हुआ मोहरा और इसकी पगड़ी भी मौजूद था। इसने अस्तहे के जहर ने हातिम पर असर ना किया। 3 रोज तक हातिम अस्तहे के पेट में फिरता रहा और इधर से उधर रास्ता ढूंढता रहा। हातिम ताई की भाग दौड़ से अस्तहे को तकलीफ हुई तो इसने कह करके इसे बाहर उगल दिया। हातिम ने बाहर निकल खुदा का शुक्र किया और रेत पर खड़े होकर अपने कपड़े सुखाए जो अस्तहे के पेट में गंदगी से लथड़ गए थे। जब कपड़े ज़रा सूख गए तो आगे रवाना हुआ। थोड़ी दूर आगे जाकर एक तालाब नजर आया। वो दौड़कर इसके किनारे जा बैठा और अपने कपड़े धोकर सुखाए और इसके बाद फिर सफ़र का आगाज़ किया। चलते चलते एक पहाड़ तक पहुंचा जो सरसब्ज़ शादाब दरख्तों से भरा हुआ था। वो सैकड़ों मकान थे जो दरख्तों के दरमियान हीरो की तरह चमक रहे थे। हातिम बहुत थक चुका था, इसलिए एक तरफ लेट कर सो गया। हातिम सो रहा था कि नज़दीक के मकान का मालिक वहां आ पहुंचा। इसने हातिम को सोते देखा तो इसके पास बैठ गया। थोड़ी देर बाद हातिम की आंख खुली तो देखा कोई पास बैठा है। इसने उठकर इस शख्स को सलाम किया। इस शख्स ने सवाल किया, कौन हो भाई और कहाँ जा रहे हो। हातिम ने कहा, मैं हातिम ताई और दश्ते हवेदा की तलाश में हूँ। इस शख्स ने कहा, भाई क्यों अपनी जान के दुश्मन हो। क्या तुम्हारा कोई हमदर्द ना था जो तुम्हें ऐसे जवान लेवा सफ़र पर निकलने से मना करता। हातिम ने कहा, मैंने इस काम का बेड़ा अपने लिए नहीं उठाया बल्कि किसी की मदद करने की खातिर इस सफ़र पर निकला हूँ। ये कहकर इसने हसन बानो के 7 सवालों और मनीर शामी की सारी दास्तान कह सुनाई। ये सुनकर इस शख्स ने कहा, साबित हो गया कि तुम वाकई हातिम ताई हो। किसी अजनबी के लिए इतनी मुसीबत कैसे मोल ले सकता है। मेरी दुआ है कि तुम्हें दश्ते हवेदा तक पहुंचने में कामयाबी नसीब हो। लेकिन ये सोचकर दिल घबराता है कि आज तक दश्ते हवेदा की तरफ जाने वाला कोई शख्स वापस नहीं आया, और अगर आया भी है तो अपने होशोवास में नहीं रहा। मैं तुम्हें बताता हूँ कि जब तुम दश्ते हवेदा के पास पहुँचोगे तो वहाँ कोई तुम्हें जुल्मात में ले जाएगा। वहाँ बहुत सी हसीनो जमील औरतें होंगी जो तुमसे शादी करने की ख्वाहिश करेंगी, और तुम किसी की तरफ तवज्जो ना देना और जान छुड़ाकर भागने की कोशिश करना। अगर तुम ऐसा करने में कामयाब रहे तो इंशाल्लाह कामयाबी तुम्हारे कदम चूमेगी, वरना ता क़यामत परेशान रहोगे। हातिम ने इस शख्स का शुक्रिया अदा किया और रात इसके घर में काटी और सुबह इससे रुखसत लेकर रवाना हुआ। चंद दिनों के सफ़र के बाद वो एक खूबसूरत तालाब के किनारे पहुंचा। प्यास लगी थी इसलिए पानी पीने लग गया। अभी वो तालाब के किनारे बैठा ही था
ایک عورت پانی سے نکلی اور حاتم کا ہاتھ پکڑ کر پانی میں غوطہ مار گئی۔ جب حاتم کا پاؤں زمین کی تہہ میں پہنچا تو اس نے آنکھیں کھول کر دیکھا اور حیران رہ گیا۔ وہ ایک عالی شان باغ میں کھڑا ہے۔ عورت اس کا ہاتھ چھوڑ کر ایک طرف چلی گئی اور وہ باغ کی سیر کرنے لگا۔ اتنے میں بہت سی عورتیں آئیں اور حاتم کو زبردستی کھینچتی ہوئی ایک مکان میں لے گئی جو لال اور یاقوت سے بنا ہوا تھا۔ اس کی ہر دیوار پر لاکھوں تصویریں لگی تھی اور درمیان میں ایک جڑاؤ درخت تخت بچھا ہوا تھا۔ عورتوں نے حاتم کو لے جا کر تخت پر بٹھا دیا اور خود وہ سب تصویریں بن کر دیوار سے لگ گئیں۔ حاتم حیران ہو کر دیکھتا تھا کہ ابھی تو یہ جیتی جاگتی عورتیں تھیں اور ابھی تصویریں بن گئیں۔ وہ اسی حیرانی میں تھا کہ ایک عورت جو ان میں سب سے زیادہ خوبصورت تھی حاتم کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ اس نے اپنے چہرے پر نقاب ڈال رکھا تھا۔ 3 دن اور 3 رات تک حاتم اسی طرح تخت پر بیٹھا رہا اور جو عورت چہرے پر نقاب ڈالے اس کے سامنے کھڑی رہی۔ اسی دوران تصویریں بن جانے والی عورتیں حاتم سے کہتی کہ ہم میں سے کسی ایک کے ساتھ شادی کر لو۔ حاتم نے کسی کی طرف توجہ نہ دی۔ اسی طرح 3 دن گزر گئے۔ حاتم تنگ آنے لگا تھا۔ اس نے سوچا مجھے یہاں سے نکلنے کی تدبیر کرنی چاہیے۔ یہ سوچ کر وہ اٹھا اور سامنے کھڑی عورت سے کچھ کہنا چاہا کہ وہ ایک عورت تخت کے نیچے سے نکلی۔ اس نے حاتم کے ایک لات ایسی ماری کہ حاتم کا کہیں جا پڑا۔ اب سر اٹھا کر جو دیکھا تو وہاں نہ عورت تھی، نہ ہی تخت اور نہ ہی باغ۔ ایک جنگل لکودک صحرا اور سنسان تھا۔ دوسری طرف کنارہ نظر نہ آتا تھا۔ حاتم سمجھ گیا کہ یہی دشت ہویدا ہے۔ وہ اٹھا اور ادھر ادھر پھرنے لگا۔ اتنے میں ایک طرف سے یہ آواز اس کے کان میں آئی، ایک بار دیکھا ہے دوسری بار دیکھنے کی ہوس ہے۔ حاتم سیدھا اسی طرف کو بھاگا۔ کیا دیکھتا ہے ایک شخص سفید داڑھی فقیروں کے سے لباس میں زمین پر بیٹھا ہے۔ حاتم کے پاس جا کر سلام کیا تو وہ بولا، اے نوجوان، کہاں سے آیا اور اس جنگل میں تجھے کیا کام ہے؟ حاتم نے کہا، اے بزرگ، میں اسی بات کی تلاش میں اپنے شہر سے نکلا ہوں۔ تم نے ایسا کیا دیکھا جس کے دیکھنے کی دوبارہ ہوس رکھتے ہو؟ خدا کے لیے ماجرا بیان کرو۔ اس شخص نے حاتم کو اپنے پاس بٹھا لیا اور کہنے لگا، ایک روز کی بات ہے، میں سیر کرتا ایک تالاب پر جا نکلا۔ جب پانی پینے کے لیے جھکا تو ایک عورت پانی سے نکلی اور میرا ہاتھ پکڑ کر پانی میں غوطہ مار گئی۔ میں نے تہہ میں جا کر آنکھیں کھول کر دیکھا تو ایک عالی شان باغ نظر آیا۔ پھر وہ بہت سی عورتیں آئیں، انہوں نے لے جا کر مجھے ایک جڑاؤ تخت پر بٹھا دیا اور ایک عورت چہرے پر نقاب ڈالے تخت کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ میں نے اس کا ہاتھ پکڑ کر بات کرنا چاہی تو اس عورت نے تخت کے نیچے سے نکل کر ایک ایسی لات ماری کہ میں اسی جنگل میں آ پڑا اور وہ باغ اور تخت سب نظروں سے غائب ہو گیا۔ اسی دن سے میں 8 پہر گریہ زاری کرتا رہتا ہوں اور اس جنگل میں دوڑتے بھاگتے یہی کہتا پھرتا ہوں، ایک بار دیکھا ہے دوسری بار دیکھنے کی ہوس ہے۔ حاتم کو اپنے سوال کا جواب مل چکا تھا۔ اس نے اس شخص سے کہا، تم چاہو تمہاری یہ خواہش پوری ہو سکتی ہے۔ اس شخص نے آمادگی کا اظہار کیا تو وہ اسے اپنے ساتھ لے کر تالاب پر آیا اور کہا، ابھی یہاں سے ایک عورت نکلے گی اور تمہارا ہاتھ پکڑ کر تمہیں دوبارہ اسی باغ میں لے جائے گی۔ وہاں کسی کا ہاتھ پکڑنے کی کوشش نہ کرنا ورنہ دوبارہ باغ سے نکال دیے جاؤ گے۔ اس شخص نے اس کا شکریہ ادا کیا اور تالاب کے کنارے بیٹھ گیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے ایک عورت پانی سے نکلی اور اس کا ہاتھ پکڑ کر پانی میں اتر گئی۔ حاتم واپسی کے سفر پر روانہ ہوا۔ یہاں آتے ہوئے جس چیز سے ملاقات ہوئی تھی اس سے دوبارہ ملتا گیا۔ ریچھوں کے جنگل میں پہنچ کر ریچھوں کی بیٹی سے بھی ملا اور اس سے وعدہ کیا کہ جیسے ہی حسن بانو کے سوالات پورے ہو جائیں گے تو وہ اس کے پاس واپس آئے گا اور اسے اپنے ساتھ یمن لے جائے گا۔ یہاں سے رخصت ہو کر شاہ آباد پہنچا اور سارا ماجرا حسن بانو کو سنا کر کہا، اے حسن بانو، میں نے تمہارا ایک سوال پورا کر دیا ہے۔ اب
वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आने वाली हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। हातिम ताई ने 7 सवाल पूरे किए या नहीं, ये देखते हैं अब अगली वीडियो में। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।